بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الرضا عليه السلام: شهر عظيم يضاعف الله فيه الحسنات ويمحو فيه السيئات ويرفع فيه الدرجات، من تصدق في هذا الشهر بصدقة غفر الله له، ومن أحسن فيه إلى ما ملكت يمينه غفر الله له، ومن حسن فيه خلقه غفر الله له، ومن كظم فيه غيظه غفر الله له، ومن وصل فيه رحمه غفر الله له. امام رضا علیہ السلام کی اس حدیث کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. امام عالی مقام نے اس حدیث میں ماہ مبارک رمضان کی برکتوں کو فرمایا ہے، ماہ صیام کی برکتوں کی طرف اشارہ کیا ہے. فرماتے ہیں: ان شہر رمضان شہر عظیم، بے شک ماہ مبارک رمضان بہت عظیم مہینہ ہے. فرماتے ہیں: وَيَمْحُو فِيهِ السَّيِّئَاتِ، اس ماہ مبارک رمضان میں انسان کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. وَيَرْفَعُ فِيهِ الدَّرَجَاتِ، اور انسان کی جو درجات ہیں وہ بلند کر دیے جاتے ہیں. اور اسی طرح: من تصدق فی هذا الشهر بصدقۃ، اور جو شخص اس ماہ مبارک رمضان میں صدقہ دے، فرماتے ہیں غفر اللہ له، خدا اسے بخش دیتا ہے اس انسان کو. مزید امام فرماتے ہیں: ومن احسن فیہ الی ما ملکت یمینہ، اور جو اس ماہ میں اپنے غلاموں کے ساتھ نیک سلوک کرتا ہے، غفر اللہ له، خداوند قدوس نے اسے بخش دیتا ہے. ومن حسن فیہ خلقہ، اور جو اس ماہ مبارک میں اپنے اخلاق کو درست کرتا ہے، اپنے اخلاق کو اچھا کرتا ہے، اٹھنا بیٹھنا، سونا پینا، کھانا جاگنا، انسان دوسروں کے ساتھ جو لین دین پیش آمد آنا، رفت و آمد کرنا، ان کو انسان اگر درست کرتا ہے، ان کو انسان اگر اچھا کرتا ہے، تو خداوند قدوس اس کے جزا، اس کے ثواب کیا عطا کرتا ہے؟ غفر اللہ له، اس انسان کو خداوند علی اعلی بخش دیتا ہے. اور مزید فرماتے ہیں: ومن کظم فیہ غیظہ غفر اللہ له، اور جو انسان اس ماہ مبارک رمضان میں اپنے غصے کو پی لیں، اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھیں، تو خداوند علی اعلی نے اس کا اجر، اس کا ثواب غفر اللہ له، اس انسان کو بخش دیتا ہے. اور اسی طرح امام فرماتے ہیں: وَمَنْ وَصَلَ فِيهِ رَحِمَهُ، اور جو انسان اس ماہ مبارک رمضان میں صلی رحم کرتا ہے، تو خداوند علی اعلی نے غفر اللہ له، اس انسان کو بخش دیتا ہے. خداوند علی اعلی سے میری دعا ہے، پاک پروردگار عالم اس ماہ مبارک میں امام عالی مقام کی اس تمام فرامین پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.